یا اللہ صاحب کا ملے بنا دے تاکہ ہم اپنی زندگی میں دوبارہ کوئی بلقیس کو نہ دیکھیں اللہ صاحب کا ملے بنا دے کہ ہم اپنی زندگی میں دوبارہ کوئی بلقیس کو نہ دیکھیں اللہ صابر کو کامیاب بنا دے یا اللہ تاکہ ہم اپنی بیٹیوں کو اس طرح بے بس نہ دیکھیں یا اللہ صابر کو ملے بنا دے تاکہ کسی بچے کو چوراہے پر لا کر لٹوں سے مار کر اس کی بے عزتی نہ ہو اللہ صابر کو کامیاب کر دے تاکہ ان غریبوں کی ایک آواز اٹھے اللہ ان غریبوں کے طاقت ملے اللہ اللہ کامیاب کر دے اللہ تیرے خزانے میں کوئی کمی آنے والی نہیں اللہ تو رزاق ہے تو حی قیوم ہے اللہ کامیاب کر دے پروردگار ہم سب نے محنت کی غلطیاں کی اپنے لحاظ سے اللہ تو اس کو قبول بھی فرما لے اللہ ہم کو کامیاب کر دے صابر کو ان غریبوں کے لیے مظلوموں کے لیے ظالموں سے لڑنے کے لیے یہاں کا ملے بنا کر گجرات کی اسمبلی میں بھیجا دے میرے عزیز دوستو اور بزرگو اپنے ہمت اور حوصلے کو بلند رکھیے اللہ نے مجھے صرف یہ دو ہاتھ دی ہے اور آواز دی ہے میں ان ہاتھوں سے جوڑتا ہوں اور تمہارے سامنے اللہ سے دعا بھی کرتا ہوں اور تمہارے سامنے بھیک مانگ رہا ہوں میرے بھائی میری زندگی کب تک ہے مجھے نہیں معلوم مگر میرے عزیز دوستو میرے لیے نہیں اپنے بچوں کے لیے صابر کو کامیاب کر لو اپنی اولاد کے لیے صابر کو کامیاب کر لو پتنگ کے نشان پر بٹن دباؤ اور میں ذمہ داری لے رہا ہوں جمال پور کی تو انشاءاللہ تعالی 5 تاریخ کے دن جمال پور کے آسمانوں پر کیا نظر آئے گا